बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जावेद इकबाल और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सच के साथ। आज वज़ीर आज़म इमरान ख़ान की दो अहम मसरूफ़ियात रहीं। वज़ीर आज़म इमरान ख़ान ने पहले साबिक़ सफ़ीरों, थिंक टैंक के नुमाइंदों और सीनियर सहाफ़ियों से मुलाकात की और अब से कुछ रोज़ कबल जो दौरा चीन हुआ था उस दौरे के हवाले से इन तमाम लोगों को एतमाद में लिया और तफसील से उनके साथ दौरा चीन के हवाले से गुफ्तगू की और ख़ित्ते में जो इस वक्त सूरत हाल है अमन व अमान के हवाले से, जो पाकिस्तान की एक स्ट्रेटिजिक पोजीशन है उस हवाले से भी बड़ी तफसील से गुफ्तगू की। दूसरी मसरूफियत में वज़ीर आज़म इमरान ख़ान ने अमरीकी TV CNN को एक तफसीली इंटरव्यू दिया जिसमें अफ़गानिस्तान के हवाले से और कश्मीर के हवाले से भी बात हुई। प्रोग्राम के पहले हिस्से में हम बात करेंगे कि आज वज़ीर आज़म इमरान ख़ान ने दौरा चीन के हवाले से जो गुफ्तगू की है उसमें बड़ी तफसील से उन्होंने सीनियर सहाफ़ियों को, साबिक़ सफ़ीरों को और थिंक टैंक के नुमाइंदों को बताया है कि जो मौजूदा चीनी क़यादत है उसने पाकिस्तान की मौजूदा क़यादत पर मुकम्मल एतमाद का इजहार किया है। इसके साथ साथ वज़ीर आज़म इमरान ख़ान का ये भी कहना था कि दोनों मुल्कों के दरमियान इस दौरे के बाद ताल्लुकात मज़ीद मजबूत होंगे। अफ़गानिस्तान के हवाले से भी उनका कहना था कि पाकिस्तान और चीन की सोच में एक मुताबिकत पाई जाती है। दोनों ख़ित्ते में अमन चाहते हैं, अफ़गानिस्तान के अंदर अमन चाहते हैं। अफ़गानिस्तान पर उनका मज़ीद कहना था कि इस वक्त वहाँ पर इंसानी बहरान जन्म ले रहा है और पूरी दुनिया को अफ़गान अवाम की सूरत हाल को समझना होगा। जहाँ तक मुंजमद अकाउंट्स हैं अफ़गानिस्तान के, वज़ीर आज़म इमरान ख़ान का इस गुफ्तगू में कहना था कि सिवाय अमरीका के सब चाहते हैं कि जो अफ़गानिस्तान के अकाउंट्स हैं उनको अनफ्रीज़ किया जाए। इसके साथ साथ मईशत के हवाले से भी बात हुई और वज़ीर आज़म इमरान ख़ान का कहना था कि जो हमारी मईशत है वो दुरुस्त सिमत की जानिब गामज़न है। वज़ीर आज़म इमरान ख़ान ने मज़ीद क्या गुफ्तगू की, ये हम आपको एक रिपोर्ट में दिखाते हैं। खुसूसी नशिस्त में गुफ्तगू करते हुए वजीर आजम इमरान खान ने कहा कि कौमी तशख़्ख़ुस और हुकूमती इक़दामात को हम आहंग करके ही तरक्की की रफ्तार तेज की जा सकती है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान और चीन ने तज़वीराती शराकत दारी की सिमत का तयन कर लिया है और CPEC समेत मुख्तलिफ शोबों में ताउन को मजीद बढ़ाने पर इत्तफाक किया गया है। जितना भी चाइना पाकिस्तान की स्टडी की है, मेरे ख्याल में ये हमारी रिलेशनशिप सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग इस ट्रिप के बाद है। कई ऐसी चीज़ें थी जिनके ऊपर हमें सेटलमेंट करनी थी उनसे, क्योंकि वो अभी उनकी सेटलमेंट नहीं हुई। इस ट्रिप के ऊपर पहली दफ़ा मौका मिला उनकी, और जब तक उनकी लीडरशिप उसके ऊपर नॉड नहीं देती, नीचे कोई चीज़, आपको पता है उनका जो सिस्टम है जैसा वो मूव नहीं करती चीज़। वज़ीर आज़म ने कहा कि कोरोना वबा के दौरान पाकिस्तान ने मौसर हिकमत अमली अपनाई जिसे चीन समेत दुनिया ने सराहा है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के इक्तिसादी इशारियों को भी चीन की क़यादत ने मस्बत करार दिया। आज आप देख लें कि सारी दुनिया के अंदर अमेरिका जैसी जगह निचला तबका पेश किया, सारी दुनिया में डेमोन्स्ट्रेशंस हुई हैं नॉकडाउन। कोविड में भी हम सबसे बेहतर निकल गए, ग्रोथ रेट डिस्पाइट एवरीथिंग, सारे इकोनॉमिक मैक्रो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स, एक्सपोर्ट्स, रेमिटेंसेस, टैक्स कलेक्शन, रेवेन्यू सब राइट डायरेक्शन पे है। ये नेविगेशन का कमाल था कि सारों को इंटरेस्ट को डील करते हुए यहाँ पहुंचे हैं। अफगानिस्तान की सूरत हाल का जिक्र करते हुए वजीर आजम इमरान खान ने कहा कि अमरीका के अलावा पूरी दुनिया ये इदराक रखती है कि इस मोड़ पर अगर अफगान अवाम की मदद न की गई तो संगीन इंसानी बहरान जन्म ले सकता है। यूरोपियंस का, सारी अफगानिस्तान की नेबरिंग स्टेट्स का, सबका इस वक्त कंसेंसस है कि उनको ये ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस को अवॉइड करना चाहिए और इनके रिजर्व्स को डीफ्रीज करना चाहिए। स्वाय अमेरिका का, अफगानिस्तान का अगर कैओस की तरफ चला गया, वो भी ये समझते हैं तो उनको काफ़ी नुकसान होगा। तो इवेंचुअली अमेरिका भी रियलाइज़ करता है, लेकिन अमेरिका अपनी डोमेस्टिक कंपल्शंस की वजह से फंसा हुआ है। इस मौके पर वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि अफगानिस्तान समेत खित्ते में अमन और इस्तेहकाम के हवाले से पाकिस्तान और चीन की क़यादत का मौक़िफ़ यकसा है और मकबूजा कश्मीर पर चीन ने पाकिस्तान के असूली मौक़िफ़ की हिमायत की है। वजीर खजाना शौकत तरीन ने वजीर आजम इमरान खान के हालिया दौरे चीन पर इजहार ख्याल करते हुए कहा कि दोनों मुल्कों ने सनतों को फरोग देने के लिए CPEC समेत मुख्तलिफ शोबों में सरमायाकारी बढ़ाने पर इत्तफाक किया है। विफाकी वजीर इत्तलात चौधरी फवाद हुसैन ने CPEC की सुस्त रवि के तासुर को बेबुनियाद करार देते हुए कहा कि इस मंसूबे के तहत
नई ट्रांसमिशन लाइंस और सड़कें बनाई गई हैं। उन्होंने कहा कि सी पैक पर पहले 7 वर्किंग ग्रुप्स थे जो अब 11 हो गए हैं। खुसूसी नशिस्त में साबिक सिफारतकारों और थिंक टैंक्स ने वजीर आजम के दौरे चीन को इंतहाई कामयाब करार दिया और कहा कि दौरे से दोनों मुल्कों को मुस्तकबिल की शराकत दारी को मजीद मुस्तहकम बनाने के लिए एक नई जहत मिली है। रिपोर्ट आपने देखी और इस पर गुफ्तगू करने के लिए आज हमने स्टूडियोज़ में दावत दी है साबिक सफ़ीर जनाब नजमुस साकिब साहब। आपको बहुत खुशामदीद कहते हैं। हमें वीडियो लिंक पर ज्वाइन कर रहे हैं साबिक सफ़ीर आसिफ दुरानी। आसिफ दुरानी साहब, आप भी इस नशिस्त में वज़ीर आज़म साहब के साथ मौजूद थे, आपको भी खुशामदीद कहते हैं। और साबिक सफ़ीर सैयद हसन जावेद साहब, आप भी इस नशिस्त में मौजूद थे, आपको भी बहुत खुशामदीद कहते हैं। गुफ्तगू का आगाज़ नजमुस साकिब साहब आपसे। ये एक रिवायत है जो वज़ीर आज़म साहब ने रखी है। मैं अगर इसको डी ब्रीफिंग का लफ्ज़ कहूँ तो ये क्या ये मुनासिब होगा? आप चूंकि इसको ज़्यादा बेहतर समझते हैं, ये कैसी रिवायत है कि ये मुशावरत की है? ये असल में हमारे यहाँ रिवायत रही नहीं है। हमारे यहाँ रिवायत ये रही है कि जब भी कोई हेड ऑफ़ स्टेट या हेड ऑफ़ गवर्नमेंट दौरा करता है बाहर का, तो फ़ॉरेन ऑफिस और जो रिलेटेड स्टेक होल्डर्स हैं वो अपने इनपुट्स देते हैं, टॉकिंग पॉइंट्स होते हैं, उस पर ब्रीफ बनता है और उसमें कुछ ऑब्जेक्टिव सेट किए जाते हैं। ये होता है सारा दौरा करने से पहले। इस तरह की चीज़ जो है कि दौरा हो गया और उसके बाद जो है वो आप मुतल्लिका लोगों को बुलाते हैं। ये असल में आइंदा के लिए जो आइंदा का सफ़र हमने करना है, मिसाल के तौर पे इस ज़मन में अगर हम बात, तो पाक चाइना के जो ताल्लुकात हैं वो किस नहज पे चलने चाहिए, कौन सी गलतियां हमसे हुई, किन का इयादा हमने नहीं करना और कौन कौन से ऐसे नए प्रोजेक्ट्स हैं जिनको, उसके लिए डी ब्रीफिंग बड़ी ज़रूरी है। आपने बिल्कुल ठीक लफ्ज़ इस्तेमाल किया है। ये एक तरह की डी ब्रीफिंग सेशन था जिसमें हमारे जो बहुत सारे थिंक टैंक्स के लोग थे, उसमें हमारे यानी साबिक सफ़ीर थे जिस तरह आपने कहा, उसमें अखबार नवीस थे और मैंने बड़े बड़े काम के लोगों को उसमें देखा जिससे कि प्राइम मिनिस्टर ने खुल के और तफसील से बात की। पिछली दफ़ा ये भी नहीं होता था यानी कि आप इस तरह की चीज़ टेलीविज़न पे दिखाएं। बिल्कुल ठीक। मिसाल के तौर पे जब इस तरह की कोई मीटिंग होती है तो वो क्लोज डोर में होती है और उसमें लोग नॉर्मली लिख के लाते हैं कि जी ये हमारी तरफ से ये गुफ्तगू करना और इस तरह से और इतने बड़े स्केल पे मेरे ख्याल में एक खुशाइन बात है जावेद, और इसको, इस रिवायत को जो है वो आगे बढ़ाना चाहिए क्योंकि मोर द मैरियर, जितने दिमाग ज़्यादा होंगे। और इसमें मैंने जब इसको पूरा जब सुना, आपने तो छोटी सी रिपोर्ट दिखाई ना, मैंने इसकी पूरी रिपोर्ट जब देखी और सुनी और मेरे ख्याल में कि प्राइम मिनिस्टर ने बड़े हमतन गोश हो के सुना है और उन्होंने कुछ पॉइंट्स नोट भी किए होंगे जो कि हमारे आइंदा के लिए जो ताल्लुकात की नौइयत है उसमें मुमिद साबित होंगे, कुछ इस तरह से कि जो इस वक्त सूरत हाल है उसको आगे कैसे बढ़ाया जाए। क्योंकि उसमें साबिक सेक्रेटरी खारजा थे, साबिक एम्बेसडर्स थे जो चाइना के अंदर रहे, अमेरिका के अंदर रहे, और ये जो इनपुट है ये बहुत ऐड करता है आप बहुत ज़्यादा। क्योंकि एक होता है सरकारी किस्म का ब्रीफ जावेद, वो नॉर्मली फॉरेन ऑफिस देता है और उसमें यानी वही रूटीन की बातें लिखी होती हैं। इसके अलावा कुछ टॉकिंग पॉइंट्स होते हैं जो ख़ास प्राइम मिनिस्टर के लिए होते हैं, वो ख़ास मवाद होता है। अब उसमें कहीं कहीं पे कोई लूप होल्स अगर रह जाए तो इस तरह की मीटिंग जो है उसमें आदमी, वो मैंने उसमें देखा सुहेल महमूद साहब जो हमारे फॉरेन सेक्रेटरी हैं वो मुसलसल यानी नोट ले रहे थे, तो इसका मतलब है कि कुछ नए पॉइंट्स डेफिनेटली सामने आए होंगे। ठीक है, आप कहते हैं कि बहुत हेल्दी रिवायत है। आसिफ दुरानी साहब, आप वहाँ मौजूद थे। दौरा चीन के हवाले से जो वज़ीर आज़म साहब ने गुफ्तगू की, बातें की, ज़ाहिर है हमारी एक बड़ी स्ट्रेटिजिक रिलेशनशिप है चीन के साथ। हर क्राइसिस के अंदर चीन और पाकिस्तान एक दूसरे के शाना बशाना खड़े रहे। कितने मुतमईन हैं कि जो वज़ीर आज़म साहब ने आपसे गुफ्तगू की, वज़ीर आज़म साहब ने आपने जो चीन के हवाले से उन्होंने बताया आपको? जी जावेद साहब, थैंक यू सो मच। जैसे कि एम्बेसडर नजमुस साकिब ने अभी फरमाया, ये एक यकीनन एक खुशगवार तब्दीली है यानी डी ब्रीफिंग की, और इसमें उन्होंने जितने भी रेलिवेंट लोग थे, जिसमें आपने भी फरमाया, वो एम्बेसडर्स थे, थिंक टैंक के लोग थे और जर्नलिस्ट हैं, जो ओपिनियन मेकर हैं, वो सब मौजूद थे। और फिर इसमें खाली प्राइम मिनिस्टर ही नहीं, उनके साथ वज़ीर ख़ारजा, फिर वज़ीर ख़जाना, वज़ीर इत्तलाआत, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र और चेयरमैन सी पैक अथॉरिटी, वो भी मौजूद थे। और उनमें जो वो प्राइम मिनिस्टर जो है बाज़ इशूज़ थे जिसको वो वहाँ पे रेफ़र कर देते थे रेलेवेंट मिनिस्टर को। तो इसमें ये एक जो अहम बात थी, इससे पहले ज़रा आप देखते तो बैकग्राउंड, ये जो चीन के विजिट हो रहा था तो उसमें कई चेमगोइयाँ हो रही थी।
نہ صرف ملک کے اندر بلکہ باہر بہت زیادہ ہو رہی تھی. انڈیا کی طرف سے کچھ زیادہ ہی حرزہ سرائی ہو رہی تھی, اور اس کے وزٹ کے دوران کسی کو ملاقات نہیں ہوئی, صرف ویڈیو کال ہوئی جو کہ غلط ثابت ہوئی. تو اس لیے یہ تمام, اور اس سے پہلے سی پیک کے بارے میں جس قسم کی جو پوائزننگ کی گئی انڈیا کی طرف سے, امریکنز کی طرف سے, تو اس کے لیے بھی ضرورت تھا کہ اس کو جو ہے ظاہر کیا جائے. اور اس سے بڑھ کر اگر آپ جوائنٹ اسٹیٹمنٹ دیکھیں وتھ 33 پیراگراف, آپ دیکھیں اس کے اندر جو سی پیک کا شیئر ہے, اور اس میں جو ہے ہر ایریا کو انہوں نے کور کیا ہے, اور کس طرح سے اس کی جو ہے وہ اس کی پروگرس کو مانیٹر کیا جائے گا اور کیسے اس کو آگے بڑھایا جائے گا. تو یہ تمام چیزیں میرے خیال میں یہ جوائنٹ اسٹیٹمنٹ بذات خود ایک بہت بڑا وہ آپ سمجھیں ایک ریفرنس ہے سی پیک کی کامیابی کا اور اس کے گیم چینجر ہونے کا. اور اس میں ڈٹرمنیشن ہے دونوں سائڈ کا, کیونکہ اس سے پہلے یہ بھی بات ہو رہی تھی کہ چائنا جو ہے اب لیو فارم ہے وہ آگے نہیں بڑھا, تو یہ بھی اس بات کو جو ہے ڈینائی کرتا ہے, جو پرائم منسٹر نے خود بھی اس بات کا اعادہ کیا اور بڑے برملا انداز میں اعادہ کیا کہ چین کے پریزیڈنٹ شی جن پنگ نے بھی واضح انداز میں کہا کہ جو ان کے نزدیک سی پیک کی کامیابی ایکچولی پی آر آئی کی کامیابی. تو یہ تمام وہ فیکٹرز تھے جس پر پرائم منسٹر نے جو ہے اس کو ڈی بریف کیا, اور یہ یقیناً ایک نئی روایت ہے جس کا میرے خیال میں کنٹینیو رہنا نہ صرف خارجہ امور کے کانٹیکس میں بہتر رہے گا, بلکہ ایک ویل کوآرڈینیٹڈ ایفرٹ جو ہے جو کہ کی جانی چاہیے گورنمنٹ کو جب وہ ایک ایگریمنٹ یا ایم او یو سائن کر لیتے ہیں, اس میں بھی مددگار ثابت ہوگا. جی ٹھیک ہے. سید حسن جاوید صاحب, آپ فرمائیے گا کہ آپ کا کیا امپریشن رہا. آپ بھی سمجھتے ہیں کہ یہ جو موجودہ دورہ تھا وزیر اعظم کا, اس سے دونوں ملک اب آگے بڑھے ہیں. ایک تو ہم نے دیکھا کہ 2019 میں کرونا آیا, پھر 2019 کے بعد یہ وزٹ ہوا ہے, اس کی وجہ سے ظاہر ہے چین بھی بند ہو گیا, پوری دنیا کی ممالک بھی بند ہوئے, معیشت بھی بند ہوئے. لیکن یہ جو دورہ ہے یہ ایک نیا آغاز ہے پاکستان اور چین کے درمیان, اور ہم نے دیکھا ہے کہ پاکستان اور چین میں حکومتیں بدلتی رہی ہیں, لیکن جب تعلقات کی بات آتی ہے تو نسل در نسل یہ سلسلہ چلتا آ رہا ہے. جی بالکل آپ نے درست فرمایا. یہ دورہ ایک خصوصی نوعیت کا دورہ ہے لگتا ہے, اور اس کو کسی جیسے ہمارے چین کے ساتھ تعلقات رہے ہیں ایک تاریخی دورہ بھی ہم کہہ سکتے ہیں, کیونکہ یہ 2 سال کے ایک بڑی غیر معمول حالات دنیا میں تھے جیسے پینڈیمک, اور جس کی وجہ بعد یہ وزٹ ہوئی. اس دورے سے جو بہت سارے فائدے اس کے ہیں. ایک تو یہ کہ یہ ہمارے لیے ایک نئی اوپننگ اور ایک نئی راہ ایک ہمیں متعین کر دیا اس دورے نے کہ ہم نے چین پاکستان تعلقات کو اور تعاون کو کس نئے مرحلے میں داخل ہو گیا ہے. کیونکہ آپ کو جیسے پرائم منسٹر صاحب نے کہا کہ دنیا کے حالات تیزی سے بدل رہے ہیں. میں تو اکثر کہا کرتا ہوں کہ تاریخ کروٹ لے رہی ہے, اور کچھ تاریخ دانوں کا یہ خیال ہے کہ تاریخ آلریڈی کروٹ لے چکی ہے. تو ہمیں چین کے رائز سے فائدہ اٹھانے کے لیے ضروری ہے کہ ہم پاکستان میں بالکل اس دورے سے پورا فائدہ اٹھانا چاہیے. اور خاص کر کے جیسے پرائم منسٹر صاحب نے بھی کہا اور آپ نے بھی اس کو کور کیا کہ پرائیویٹ سیکٹر کے ساتھ جو ہے وہ جو کہ ان کا ڈومیننٹ سیکٹر ہے اس کے ساتھ ہمارے تعلقات کو بڑھانا چاہیے. ہماری پرائیویٹ سیکٹر کو اس طرف دیکھنا چاہیے. چین کی تہذیب اور چین کے جو سسٹم ہیں ان کو ہمارے اندر سمجھ بوجھ ہونا چاہیے. اگر ہم سمجھتے ہیں کہ چین سے ہم نے تعلقات بڑھائے نا, تو وی ول ہیو ٹو انلرن وٹ ایور وی ہیو لرن سو فار اباؤٹ چائنا فرام دا ویسٹرن اسکالرس. ہمیں چین کے بارے میں جو مغربی محققین نے اور کتاب اسکالرس نے جو بتائے ہیں وہ انفارمیشن اب irrelevant ہو گئی ہیں. اب جو نئے حالات ہیں اس میں ہم نے خود جو ہے وہ چین کو سمجھنے کے لیے چین کے بارے میں پوری طرح ہماری آگاہی ہونی چاہیے. ہم ہیومن ریسورس کو ڈیولپ کریں, اور ہم اس وقت ایک آئیڈیل سچویشن میں آ گئے ہیں جس میں آپ کہیں کہ پاکستان جو ہے وہ آن دا تھریش ہولڈ آف 7-8% growth rate even before without IMF. IMF تو
प्रोग्राम तो ग्रोथ को डिप्रेस करता है। तो हम चीन के जो सीपेक का जो सेकंड फेज है, हमने अगर इसको कामयाबी से मुकम्मल कर लिया, जिस तरह के अमली इकदाम चाहिए ग्राउंड लेवल पर, ठीक है। वो हम सब कर गए। जिसमें इस्लाहात है, नई नई पॉलिसियाँ हैं, गवर्नेंस की इम्प्रूवमेंट्स हैं, और प्राइम मिनिस्टर साहब का जो विजन है और जो उनके इम्प्रेशंस हैं इस विज़िट के बारे में, मैं एग्री करूँगा कि ये विज़िट एक तारीख़ी नौइयत की रही है, और इसमें अभी काफ़ी इसके समरात ठीक है, ठीक है, ठीक है। ये नजम साकिब साहब ये जिस तरफ इशारा कर रहे हैं कि हम इन ताल्लुकात से ज़ाहिर है हमें फ़ायदा उठाना है, और फिर BRI के बैनर तले CPEC, वज़ीर आज़म इमरान खान साहब चाइना के मॉडल की बात करते हैं और वो बहुत इम्प्रेस हैं इस बात से कि चीन ने 70 करोड़ अफराद को गुर्बत से निकाला। ये मॉडल चीन का क्या है और क्या ये हम कर सकते हैं? ये आपने बहुत ही ज़्यादा अहम सवाल किया है। वो इसलिए कि हमने पिछले दिनों में ख़ास तौर पे देखा, प्राइम मिनिस्टर साहब ने आज भी बात की कि हमें चाइना का मॉडल जो है वो फॉलो करना है। इसमें कुछ मुज़मिरात हैं, कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो कि हम ये नहीं कर सकते कि चूँकि चीन ने ये किया लिहाजा हमें भी ये करना चाहिए। मेरे ख्याल में उसमें सबसे पहले ये देखना पड़ेगा कि चाइना ने अगर गुर्बत ख़त्म की तो किन हालात में की, सबसे पहला सवाल। उसके लिए उसकी गवर्नमेंट मशीनरी कैसी थी, उसमें उसकी पब्लिक सपोर्ट कैसी थी, उसमें वो जो प्रोजेक्ट बनाते थे, कोई अगर फ़र्ज़ करें बनाया है तो उसकी इम्प्लीमेंटेशन में किस कदर ट्रांसपेरेंसी थी, किस कदर उसमें कुव्वत थी। अच्छा, फिर उसके बाद ये है कि आपको चाइना को स्टडी करना पड़ेगा। चाइना, नॉर्मली लोगों को ये गलत फहमी है जावेद कि देखिए 1947 में पाकिस्तान वजूद में आया और 1949 में 2 साल बाद चाइना आया और देखिए चाइना कहाँ निकल गया। ओ बाबा, चाइना 1949 से पहले भी, जब अक्टूबर 1 को चेयरमैन माओ ने डिक्लेयर किया था ना इसको, यानी चाइना को, नई चाइना को, उससे पहले भी वो एक नेशन थी, उससे पहले भी वो एक नेशन थी, और ये सफ़र हज़ारों साल का है। अब ये है कि एकदम से ये कहना कि जी ये चूंकि चाइना ने गुर्बत ख़त्म की है लिहाजा पाकिस्तान को भी कर लेनी चाहिए और चलें बिस्मिल्लाह करें, कहाँ से करें, कहाँ से शुरू करें, और कहाँ पे ये बीच आएगा और कहाँ से आप इख्तिताम करेंगे। मेरे ख्याल में सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ ये है कि आपने चाइना मॉडल अगर फॉलो करना है तो पहले चाइना को स्टडी करें, और उस पर अगर आप देखेंगे ना तो वो चीज़ें कुछ कम नज़र आएंगी आपको आपके मुल्क में, या फॉर दैट मैटर एनी अदर कंट्री। फॉर इंस्टेंस, मुझसे आप पूछते हैं कि जी सबसे ज़रूरी एलिमेंट इसमें क्या है। चाइना में अगर ये जिस तरह अभी यानी एम्बेसडर आसिफ ने बात की कि, और आप भी बात कर रहे थे, प्राइम मिनिस्टर साहब ने भी ये कहा कि वहाँ पे ऊपर एक फैसला होता है। देखिए बात यही है, बिल्कुल ऊपर एक फैसला होता है और उसके बाद वो ट्रिकल डाउन करता है, और किसी की मजाल नहीं है कि वो, अच्छा क्या हम ऐसा अफोर्ड कर सकते हैं? कम से कम आपको 5 से 10 साल तक की एक हुकूमत इस्लामाबाद में चाहिए जो कि पता नहीं कैसे वन रूल होगा, यानी वन पार्टी रूल होगा। फिर इसके अलावा आपको आपकी जो गवर्नमेंट मशीनरी है, करप्शन नाम की कोई चीज ना हो, और अगर कहीं आता है तो अक्रॉस द बोर्ड आपकी अकाउंटेबिलिटी हो। उसमें आपको एक जुडिशरी ऐसी चाहिए, उसमें आपको ये सारी मशीनरी ऐसी चाहिए जो कि उस पूरे प्रोजेक्ट को, फर्ज करें आपने जिस तरह बात की ना कि आपने गुर्बत खत्म करनी है, मेरे ख्याल में चाइना का मॉडल फॉलो करने से पहले आपको एक होलसम स्टडी की जरूरत है कि चाइना है, पाकिस्तान है, पाकिस्तान अपने मौजूदा हालात में रहते हुए और अपने वसाइल के अंदर जिसमें उसने अपनी इकोनॉमी भी चलानी है, आपकी ये डेट सर्विसिंग है, आपके ईस्टर्न वेस्टर्न बॉर्डर जो हैं वो सिक्योर नहीं है, टेररिज्म का खतरा है, TTP सर पे खड़ी है, तालिबान की समझ नहीं आ रही, और उसके बाद मिडिल ईस्ट में एक हंगामा मचा हुआ है। UAE जो है वो इसराइल को तस्लीम कर रहा है, सऊदी अरेबिया जो है वहां सिनेमा हॉल खुल रहे हैं, एक अजीबो गरीब किस्म का आपको, और आप उसके दरमियान हार्ट में मौजूद हैं। इन हालात में आपने अपना बावर्ची खाना देखना है कि ड्राइंग रूम देखना है? आपने ये सारा कुछ देख के फिर आप देखें कि चाइना का मॉडल आप किस तरीके से फॉलो कर सकते हैं। मेरे ख्याल में हम कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए फैसला मिन हैसुल कौम करना होगा। आसिफ दुरानी साहब, ये इस डिस्कशन में ये बात आई, वज़ीर आज़म साहब ने कही
کہ چائنا ماڈل، جیسے کہ نجم الثاقب صاحب نے بھی فرمایا اور وزیر اعظم صاحب نے بھی مشکلات کا ذکر کیا کہ چائنا کے اندر اوپر ایک فیصلہ ہوتا ہے، اس کا ٹرکل ڈاؤن ہوتا ہے، نیچے بھی اس کو فالو کیا جا رہا ہوتا ہے، اس کی پراپر فالو اپ بھی ہو رہا ہوتا ہے. اور اس ڈسکشن میں یہ بات بھی ہوئی کہ چین کے حوالے سے، سی پیک کے حوالے سے جو پروجیکٹس ہیں ان پہ حکومت کو بڑی ایک نظر رکھنی چاہیے، علیحدہ لوگ ہونے چاہیے، ڈیسک ہونا چاہیے جو فالو کر رہا ہو، اور یہ نہ ہو کہ جیسے مختلف دیر آ جاتی ہے، مسائل آ جاتے ہیں اور پھر معاملات ایک بار پھر ریڈ ٹیپزم کی نظر ہو جاتے ہیں. تو ہمیں بہرحال یہ فوکس تو کرنا ہوگا. اور اسی تناظر میں انہوں نے 18ویں ترمیم کا بھی ذکر کیا کہ اس کی وجہ سے بھی ظاہر ہے کچھ مسائل ہیں جو اس ترمیم کی وجہ سے بھی ہوئے. جی میں جواب دوں؟ جی درانی صاحب. جی جاوید صاحب، بات یہ کہ ہر نیشن کا اپنا ایک ماڈل ہے اور وہ اس کے مطابق چلتے ہیں. پاکستان نے جب یہ وجود میں آیا تو اس میں وہ چائنیز کو انہوں نے کوئی ایمولیٹ نہیں کیا تھا. آپ نے اپنی جدوجہد کی تھی، اس کے مطابق آپ چل رہے تھے. آپ ابھی بھی جو ہے وہ ایک جمہوری پروسیس ابھی بھی لرن کر رہے ہیں، سب کچھ ہیں. چائنا سے جو آپ پک کر سکتے ہیں وہ اس کا میرٹوکریسی ہے کہ اس نے میرٹ کو کس طرح سے پروموٹ کیا ہے. اس کے علاوہ جو ہے اگر آپ یہ کہیں تو وہ چائنا میں صرف ٹاپ ڈاؤن اپروچ نہیں ہے. سی پی سی اور پولٹ بیورو جو ہیں وہ باٹم اپ بھی کرتے ہیں، کیونکہ لیڈرشپ اس وقت تک صحیح فیصلے نہیں کر سکتی جب تک کہ اس کو گراؤنڈ لیول پہ صحیح انفارمیشن نہ ہو اور انہیں صحیح فیصلے نہ کیے ہوں، اور اس کے علاوہ ان کے فیصلوں کی جب تک صحیح امپلیمنٹیشن نہ ہو. تو چائنیز ماڈل جو ہے سیاست دلچسپ ہے، اس کو ہمیں آبزرو کرنا چاہیے. لیکن ہمارے ہاں جو ہے پولیٹیکل سسٹم علیحدہ ہے، ایتھنیسٹی میں علیحدہ ہے. چائنا کے اندر جو ہے آن ڈومینیشن جو ہے وہ ایک علیحدہ ہے. وہ امبیسڈر جاوید جو اس سے زیادہ بہتر روشنی ڈال سکیں گے. تو ہم اس سے بعض چیزوں میں سیکھ سکتے ہیں. بعض ہمارے کلچر ہیں اس کے اندر کچھ جو ہے وہ مختلف ہیں، وہ ایک علیحدہ ہے. ورک کلچر علیحدہ ہے. ہمارے ہاں جو ہے سب سے پرابلم ہے وہ میرٹ نہ ہونا ہے، اور میرٹ نہ ہونے کی وجہ سے وہ آپ کے تمام شعبۂ زندگی ہے وہ متاثر ہوتے ہیں. آپ اس کو لے آئیے، میرے خیال میں ہر چیز ٹھیک ہو جائے گی. آپ کے پاس اب بھی جو سسٹم ہے اس کو اگر آپ صحیح معنوں میں امپلیمنٹ کریں، اس کے جو ہے جو پرومسز ہیں ان کے حقوق ان کے مطابق چلیں. 18 امینڈمنٹ میں پرسنلی اس کے جو ہے اس کو انڈو کرنے کے بالکل مخالف ہوں، کیونکہ اس وقت پاکستان کی کوہیژن جو ہے وہ پروونشل اٹانومی کی وجہ سے، یہی وجہ سے ہے کہ ہمارا جو فیسپیرس ٹینڈنسیز ماضی میں پائی جاتی تھی وہ ختم ہو چکی ہیں 18 امینڈمنٹ کے بعد سے. یہ ایک بحث ہے جس کو ملک کے اندر ہونا چاہیے اور اس کے میرٹس اور ڈی میرٹس کو ڈسکس کرنا چاہیے. تو لہٰذا کوئی بھی چیز ٹاپ ڈاؤن نہیں ہونی چاہیے کہ اوپر جو ہے جو کہا گیا اس کو امان رکھنا جو ہے زمین پہ جو ہے آپ امپلیمنٹ کریں گے. جمہوری تقاضوں کے مطابق نہیں ہے. آپ کو اپنا ماڈل بنانا ہے وتھ پاکستانی کریکٹرسٹکس. آپ نے جو ہے یہ ہم جو بورو کر رہے ہیں نا کٹ اینڈ پیسٹ، یہ اس نے کام نہیں کیا، اس نے کہیں پہ بھی کام نہیں کیا. تو بہتر یہ ہے کہ آپ اپنا ماڈل ایوالو کیجیے اور اس کے بعد اس کی طرح کیجیے. چائنا نے کسی سے قرضہ نہیں لیا، آپ بھی کریں. پیٹ پہ پتھر باندھیں، آپ پھر قرضے نہ لیں. آپ بھوک کو برداشت کریں، آپ جو ہے تعلیم کو عام کریں، آپ پاپولیشن پہ جو ہے کنٹرول کریں. آپ جو ہے وہ یہ عدلیہ جو ہے اس کو اندر جو ہے جو اگر کالی بیڑے ہیں اس کو نکالیں. آپ بیوروکریسی کے اندر جو پولیٹیسائز ہوا ہے اس کو ٹھیک کریں. آپ جو اکانومی کے اندر جو جس طرح سے اس وقت اسٹیٹ کلچر ہے اس ملک کے اندر، کارپوریٹ کلچر تو نام ہونے کے برابر نہیں ہے. آپ ایک ہاتھ کی 5 انگلیوں میں گن کر سکتے ہیں کہ آپ کے یہاں کارپوریٹ کے کتنے لوگ ہیں وہ انڈیجنس پاکستانی. باقی تو سارے سیٹ بیٹھے ہوں، وہ چاہے شوگر مافیا کے ساتھ ہو یا وہ ویٹ مافیا کے ساتھ ہو یا اس کا جو ہے تعلق اور جو ہے باقی بزنسز کے ساتھ ہوں. آپ انویسٹمنٹ کی بات کرتے ہیں، آپ ذرا پوچھ لی کہ انویسٹمنٹ منسٹری سے وہ کون سی 10 انڈسٹریز ہیں جو تیار ہیں انویسٹمنٹ کے لیے اور اس کی لوکل ایکویٹی کہاں ہے. آپ کو اگر جواب مل جائے تو میں بڑا جو ہے میں ٹھیک ہے. اب بنیادی نکات کی طرف آپ اشارہ کر رہے ہیں اور اصلاحات کی طرف اصلاحات کی بات کر رہے ہیں. ایک بریک کا وقت ہوا چاہتا ہے پروگرام میں. ایک بریک لیں گے اور بریک کے بعد گفتگو کو بڑھائیں گے. پروگرام میں ناظرین ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. آج وزیر اعظم عمران خان نے
CNN को एक खुसूसी इंटरव्यू दिया और उसमें बड़ी तफसील से अफ़गानिस्तान के हालात, मकबूजा कश्मीर में जो कुछ इस वक्त हो रहा है, भारत वहाँ पे कर रहा है, उस हवाले से भी बात की। वज़ीर आज़म इमरान ख़ान का कहना था कि पूरी दुनिया को समझना होगा कि अफ़गान अवाम इस वक्त एक मुश्किल सूरत हाल से दो चार हैं। हर सूरत में जो मुंजमद असासे हैं अफ़गानिस्तान के, वो अनफ्रीज़ करना होंगे। इसके साथ साथ वज़ीर आज़म इमरान ख़ान का ये भी कहना था एक सवाल के जवाब में कि एंकर से उन्होंने पूछा, जब एंकर ने पूछा कि क्या ऑप्शन अफ़गानिस्तान में तालिबान के अलावा हो सकती थी, तो वज़ीर आज़म इमरान ख़ान का कहना था कि आप बताएं कि तालिबान के साथ काम करने के सिवा और क्या ऑप्शन हो सकती थी अफ़गानिस्तान के अंदर। कश्मीर के हवाले से उनका ये भी कहना था कि भारत में इस वक्त RSS का नज़रिया हुक्मरानी कर रहा है और मकबूजा कश्मीर के अंदर भारत मुसलमानों की नस्ल कुशी कर रहा है। एक सवाल पर जब सिंकियांग का हवाला दिया प्रोग्राम के एंकर ने, तो वज़ीर आज़म इमरान ख़ान का कहना था कि मकबूजा कश्मीर और सिंकियांग का मुआवजा किसी सूरत में नहीं किया जा सकता, और सिंकियांग की जिस तरह की तस्वीर पेश की जा रही है, मगरबी मीडिया जिस तरह पेश कर रहा है, वैसी तस्वीर नहीं है। तो अब इस पर भी हम बात करेंगे, लेकिन नजमुल साकिब साहब आप कुछ कहना चाह रहे थे, फिर मैंने हसन जावेद साहब जी बिल्कुल, हसन जावेद साहब के पास जाएं। ये असल में अभी जो बात हो रही थी ना, आप ये बड़ा अच्छा आपने नुक्ता उठाया है अफ़गानिस्तान का। मैं ये कह रहा था कि दुनिया में कोई भी अच्छा मॉडल अगर आपको नज़र आता है, फिज़ाल के तौर पे चाइना का मॉडल है आपको, यानी सिंगापुर में यानी ली कुआन यू थे, या आपको महातीर साहब नज़र आते हैं, तो इम्प्रेस होना एक बात है कि आप उससे मुतासिर होते हैं किसी लीडर से या किसी मॉडल से, लेकिन उसमें सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ ये है कि आप अपने हालात को मद्देनज़र रखते हैं, क्या हम ये कर भी सकते हैं कि नहीं। मिसाल के तौर पे जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी एलिमेंट है दुनिया के किसी भी किस्म के प्रोजेक्ट या मॉडल को फॉलो करने के लिए, वो है गवर्नेंस। आप अपने पाकिस्तान की गवर्नेंस यानी जावेद ठीक कीजिए, मेरा नहीं ख्याल कि किसी भी आपको मॉडल की ज़रूरत रहेगी। ठीक है, गवर्नेंस की आप बात कर रहे हैं। जी सैयद हसन जावेद साहब, आपकी तरफ आऊँगा मैं। ये जो अहम बात की है वज़ीर आज़म इमरान ख़ान ने, एक तो उन्होंने चीन में भी जाके कश्मीर के हवाले से चीनी सदर से, चीनी क़यादत से बड़ी तफसील से मुलाकात की, और मुसलसल वज़ीर आज़म भी ये कह रहे हैं और पाकिस्तान का मौक़िफ़ भी है इस वक्त कि भारत का जो RSS का नज़रिया है वो इस वक्त हुक्मरानी कर रहा है। मकबूजा कश्मीर में जो हालात हैं उसका मुवाजना आप दुनिया की किसी भी हिस्से में होने वाले जो मज़ालिम है वो उससे नहीं कर सकते। ये एक मुसल्लमा तनाज़ा है पाकिस्तान और भारत के दरमियान। इस मामले में चीन भी पाकिस्तान के साथ पाकिस्तान की हिमायत में खड़ा रहा है, और भारत की अगर सलामती काउंसिल की मुस्तकिल नशिस्त की बात करें तो चीन उसमें कहता रहा है कि जब तक ये मसला हल नहीं हो सकता तो किस तरह भारत आ सकता है इसमें। जी बिल्कुल। इसके पहले कि मैं आपको आप के असल सवाल की तरफ आऊँ, मैं ये कहना चाहूँगा कि आप जो जिस मॉडल की बात कर रहे थे, चाइना मॉडल, उस पर मैंने एक किताब, मेरी 8 किताब में से एक किताब है, चाइनाज मॉडल ऑफ डेवलपमेंट लेसन्स फॉर पाकिस्तान। ये आपको बुक शॉप्स में मिल जाएंगी इस्लामाबाद में। ठीक है। तो वो उसमें 126 के करीब ऐसे लेसन्स हैं जो A to Z, जो 26 लेटर्स है, और फिर 100 वो डिसीशंस हैं जो डेंग ज़ाओपिंग ने उस ज़माने में किए, क्योंकि उनके सामने भी कोई मॉडल नहीं था जो जिस तरह का वो चीन तामीर करना चाहते थे। तो मेरी खुशकिस्मती ये थी कि मैं वहीं मौजूद था, और तकरीबन 7 साल न सिर्फ उनके इस मॉडल को एवॉल्व होने में उस वक्त उनके साथ, बल्कि 5-6 दफ़ा मिला भी हूँ। तो ये किताब मौजूद है, और इसमें एक सफ़े पर उनके एक डिप्टी प्राइम मिनिस्टर होते थे, ली लानचिंग साहब, उन्होंने अपनी किताब में, जिसका नाम है ब्रेकिंग थ्रू, तो उस किताब में उन्होंने चीन के इस सफ़र का जिक्र किया। उसमें उन्होंने 5 सफ़ा पाकिस्तान के ऊपर लिखा कि हमने पाकिस्तान से क्या क्या सीखा, और उस 5 सफ़े का एक आधा पेज तकरीबन मैंने रिप्रोड्यूस किया अपनी किताब में कि पाकिस्तान की स्ट्रेंथ उनकी नज़र में क्या क्या थी। तो ये मैं आपको वैसे बता रहा हूँ कि किसी भी मॉडल जो है वो कभी कंप्लीट नहीं होता, और चाइना ने तो एक हाइब्रिड मॉडल बनाया है जो गुज़श्ता 40 साल में, और इसमें जो है उन्होंने जो है वो मॉडल अडॉप्ट करने का, देखें चाइना का मॉडल है, हम अपना मॉडल हमें बनाना चाहिए। वही बात है जो नजमुल साकिब साहब कह रहे थे कि हमें अपने मॉडल के मुताबिक भी काम करना है, ज़ाहिर है सीखना भी है, लर्निंग भी करनी है। जी अब आप आइए उस सवाल की तरफ हसन जावेद साहब। जी साहब यही कहते थे, ग्राउंड रियलिटीज को कभी इग्नोर न करना चाहिए,
اور گراؤنڈ ریئلٹیز ہمارے جیسے ہیں ہم اس طرح. لیکن ہم چین سے سیکھنے کے لیے وی آر امنگ دا بیسٹ بلیسڈ اینڈ بلیسڈ پیپل. ہم ان سے ان کے لیسن سے بہت کچھ سیکھ سکتے ہیں جو کہ ہاں. تو لیکن میں آپ کے اصل سوال پہ آتا ہوں کہ جو آپ نے کہا کہ چین نے جو اپنی جموں کشمیر کے مسئلے پر اپنی پرنسپل پوزیشن کو ایک بہت ہی زبردست طریقے سے یہ جو مشترکہ اعلامیہ سامنے آیا ہے, اس ون آف دا بیسٹ ڈرافٹڈ سمجھ لیں کہ یہ مشترکہ اعلامیہ میں چین کی جو پوزیشن ہے اس کو انہوں نے دوبارہ جو ہے ایک بہت فورسفلی انہوں نے ریٹریٹ کیا ہے جموں کشمیر کے ایشو پر, اور انہوں نے کہا ہے کہ کوئی یونیلیٹرل ایکشن ان کو قبول نہیں ہے. اور یہ یونیلیٹرل ایکشن جو 5 اگست 2019 کے بعد سے بی جے پی گورنمنٹ نے کیا ہے, یہ ڈیفینیٹلی چین کو بھی قبول نہیں ہے, ہمیں بھی نہیں قبول ہے, بین الاقوامی برادری کو بھی قبول نہیں ہے. لیکن ابھی یہ جو جموں کشمیر میں جس طرح کے حالات ہیں اور جس طرح کے گزشتہ 2 سال سے 2.5 سال سے جو حالات ہو رہے ہیں, انٹرنیشنل کمیونٹی کو اس کا نوٹس لینا چاہیے. اور چین نے اس مسئلے پر ایک بہت اچھی پوزیشن, ایک بہت یعنی کہ جو ان کی پوزیشن ہمیشہ سے رہی ہے اس کو کلیئر طرح سے انہوں نے اس کو ادا کیا. ٹھیک ہے. یہ آصف درانی صاحب, افغانستان کی اگر ہم بات کریں تو اس میں ظاہر ہے وزیر اعظم صاحب نے انٹرویو میں بھی کہا کہ ایک تو ہمیں اسی حکومت کے ساتھ پوری دنیا کو انگیج کرنا ہے, اور جو اثاثوں کا ہے یہ ایک بڑا اہم معاملہ ہے اس وقت افغانستان کا. جو بائیڈن نے اب اعلان کیا ہے کہ یہ جو پیسے ہیں ان میں سے 3.5 ارب ڈالر وہ دینے جا رہے ہیں 9/11 کے متاثرین کے حوالے سے. تو اس حوالے سے بھی اب قانون سازی یا اس پہ بات ہو رہی ہے, جس پر ہمارے شاہ محمود قریشی صاحب وزیر خارجہ نے بھی کہا ہے کہ یہ پیسے افغان عوام کے ہیں, یہ انہیں ہی ملنے چاہیے. تو یہ جو ایک پیش رفت ہے اس کو کیسے دیکھ رہے ہیں آپ؟ یہ بالکل صحیح ہے. اور اس میں یونائٹڈ اسٹیٹس نے جس طرح سے اپنے یہ یعنی کمزور دلی کا مظاہرہ کیا ہے, یہ شرمناک بات ہے. وجہ یہ ہے کہ پریزیڈنٹ کرزئی کا فارمر پریزیڈنٹ کرزئی کا ایشو آج سے کوئی 5-6 دن پہلے آیا تھا, اس میں بھی یہی ایشو آیا. انہوں نے کہا یہ امریکہ کے پیسے نہیں, یہ ہم سال کے $500 ملین جو اپنے جو بجٹ ہے اس میں سے سیو پس انداز کرتے تھے کنٹیجنسیز کے لیے. مثلا جیسے آپ کنٹیجنسی افغانستان کے اندر جو ہے درپیش ہے اس سے وہ کریں. ہمارے یہاں بھی یہ سوشل سرکل پہ لوگ بات کر رہے ہیں کسی کے امریکہ کے دیے ہوئے پیسے تھے اور اسی کے ہی ہیں. ایسا نہیں ہے. امریکہ نے جب اس کو ایڈ دی تھی, اس کا بجٹ کر رہا تھا, تو وہ افغانستان کا ہو جاتا تھا. اس میں خالی امریکہ ہی نہیں ہے, باقی اقوام ہیں وہ بھی کنٹریبیوٹ کر رہی تھی. اب یہ جو انہوں نے امریکن سے مظاہرہ کیا ہے اس میں انفارچونیٹلی ایون فرام ڈپلومیٹک پوائنٹ آف ویو آپ نے ایک طرح سے دے کر واپس لے لینا ایک کمزرفی, معاف کیجیے میں فار مائی بیڈ اردو, اس کو ان کا مظاہرہ کیا ہے. وجہ یہ ہے کہ امریکہ نے افغانستان سے انخلا طالبان سے معاہدہ کر کے کیا تھا, وہ کوئی جو ہے بغیر معاہدے کے نہیں گئے, اور اس میں جو طالبان نے جو شرائط جو ماننے کی تھی وہ انہوں نے مانی کہ وہ افغانستان فائل جو ہے وہ کسی اور کو استعمال نہیں کرنے دیں گے. امریکہ سیٹسفائی ہوا تو وہاں سے نکلا. اس لیے امریکہ کو اپنا مخاصمانہ رویہ اختیار کرنا وہ اس کو زیب نہیں دیتا. وہ ایک سپر پاور تھی اور امریکہ نے ایسی داغ ڈالی ہے کہ وہ ایگریمنٹ کر کے پھر جاتے. ایران کے ساتھ نیوکلیر ایگریمنٹ کر کے پھر گئے. ڈس آرمامنٹ مشینری آلریڈی جو ہے پیرالسس کا شکار ہے, اس کو مزید کر دیا. پھر انٹرنیشنل ایگریمنٹس کی ویلیو کیا رہ جائے گی کہ آپ جو ہے ایک طرف ایگریمنٹ کرتے ہیں پھر اس سے وڈرا کر جاتے ہیں. یہی صورتحال جو ہے افغان فنڈ کی ہے. اس کو جو ہے یہ پارشلی انفریز کیوں کیا, پھر انہوں نے اگر انفریز کیا اس کا مطلب ہے انہوں نے اس کو مانا یہ فنڈز افغانستان ہی کے تھے, اور اس فنڈ میں سے انہوں نے سو کالڈ جو وکٹمز ہیں اس کے لیے کے. تو یہ جو 9/11 ہوا تھا اس میں تو ایک بھی افغان شامل نہیں تھا, اس کے اندر تو سارے عرب شامل تھے. تو آپ جو ہے اگر آپ نے کرنا ہے تو پھر ان عرب نیشنز کو آپ جرمانہ کرو جو دینے کی صلاحیت بھی رکھتے ہیں. تو یہ ایک طرح سے انہوں نے جس طرح سے یہ ہے اس سے لگتا ہے کہ ان کی افغانستان کے بارے میں انڈرسٹینڈنگ کی کیا ڈیپتھ ہے,
ان کے وہ جو ہے اس خطے کے بارے میں اپنی پالیسی جو ہے وہ کس طرح سے پرسو کرنا چاہتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ اس وقت میرے نزدیک امریکہ افغانستان سے اس سے نکلا کہ وہ پورے خطے میں آئسولیٹ ہو چکا تھا. ایران، پاکستان، چین، روس، یہ تمام کے تمام یہی چاہتے تھے کہ انقلاب ہونا چاہیے، اور میرے خیال میں یہ اس کا جو ہے بدلہ لینا چاہ رہے ہیں. ٹھیک ہے. یہ نجم الثاقب صاحب یہی ایک میں اسی سوال کو آپ سے پوچھوں گا کہ موٹیوز کیا ہو سکتے ہیں کہ یہ جو بائیڈن عجیب بات کر رہے ہیں کہ ہم وہاں سے پیسے دیں گے 9/11 کے متاثرین کو، جبکہ وہ پیسے تقریباً $9.5 ارب ہیں. وہ افغان حکومت اور افغان عوام کے. سیدھی سی بات ہے، یہ پیسے کوئی ابھی نہیں، طالبان کے آنے کے بعد نہیں رکھوائے گئے. اشرف غنی کی جب حکومت تھی، جو کہ ان کی پسندیدہ حکومت تھی، امریکہ کا باقاعدہ آشیرواد اور ان کا امبریلا، یہ آدھے پیسے اس وقت کیوں نہیں رکھے گئے؟ دیکھیے، اگر تو آپ نے 9/11 کے متاثرین کو جن کے کیس چل رہے ہیں اور جن پہ ابھی کچھ پتہ بھی نہیں ہے، اگر ان کے لیے کرنا ہے تو دو باتیں اس میں بڑی ضروری اس وقت سامنے آ رہی ہیں. پہلی بات یہ ہے کہ 3-4 بلین روپی جو ڈالرز ہیں وہ امریکہ کے لیے پینٹس ہیں، ٹھیک، مسئلہ ہی کوئی نہیں. دوسری بات یہ ہے کہ اگر آپ نے یہ اس مقصد کے لیے رکھنے تھے تو یہ وقت نہیں ہے اس کا، یہ آپ کو پہلے سے کرنا چاہیے تھا. آپ اشرف غنی کے زمانے میں کہتے کہ جی یہ 3.5 بلین جو ہیں یہ ہم آپ کے رکھ رہے ہیں فلانے کے لیے. دیکھیے سیدھی سی ریئل پالیٹک ہے. مجھے اس میں خوشی کی ایک بات یہ نظر آ رہی ہے کہ ابتدا ہوئی ہے. اگر آپ آج سے صرف 1 مہینہ پہلے کی صورتحال دیکھیں تو اس میں وہ جو 9.5 بلین کی ٹوٹل رقم ہے، جس میں کہ ابھی پتہ لگا ہے کہ 7 بلین جو ڈالرز ہیں وہ امریکہ نے دینے ہیں، جو کہ ایسٹس ہیں افغانستان کے. اس میں ایک مہینہ پہلے یہ تھا کہ جی اس کے لیے ویور لینا پڑے گا، اس کے لیے کانگریس میں جانا پڑے گا، اس کے لیے کوئی بہت بڑی امینڈمنٹ لانی پڑے گی. ابھی یہ ہے کہ کم از کم ابتدا ہوئی ہے. میرے خیال میں یہ اچھی ابتدا ہے. اصل مسئلہ وہیں پہ ہی ہے. چھوڑ دیجئے اس 3.5 کو، اور 3 پوائنٹ جو انہوں نے رکھ لیا ہے وہ کسی مقصد کے لیے رکھا ہے. اصل مسئلہ یہ ہے کہ اب طالبان 15 اگست سے آ چکے ہیں، ان کا آپ نے کرنا کیا ہے؟ ان کا آپ نے کرنا کیا ہے؟ آپ کہتے ہیں جی ہم نے نہیں کرنا ریکگنائز. اس میں ہیومن رائٹس آ گئے، اس میں بچیوں کی تعلیم آ گئی، اس میں پتہ نہیں کیا کیا انہوں نے ڈال دیا. مجھے جو حیرانی اور تھوڑا سا افسوس ہو رہا ہے وہ یہ ہے کہ جب یہ ساری صورتحال ڈیولپ ہوئی تھی تو ایک فیصلہ اس علاقے سے، اس خطے سے آیا تھا کہ چین، روس، پاکستان، ترکی، ایران، کچھ یعنی سینٹرل ایشین جو کنٹیگوس سٹیٹس ہیں وہ مل کے ایک ریجنل کنسنسس بنائیں گی اور طالبان کو شاید اکنالج کر لیں گی. وہ کہاں گیا؟ دوسری بات کہ اس وقت پوری دنیا میں سے ایز وی سپیک کسی ایک ملک نے بھی طالبان کی حکومت کو تسلیم نہیں کیا، بشمول پاکستان. اب یہ ہے کہ آپ چاہتے کیا ہیں؟ اس وقت افغانستان کا یا طالبان کا یہ مسئلہ نہیں ہے کہ ان کو سارے یہ ایسٹس ملیں. دس از ون آف دی ایشوز دیٹ دے آر فیسنگ رائٹ ناؤ. ایک ان میں سے مسئلہ ہے بڑا. اصلی مسئلہ ان کو اپنی ریکگنیشن کا ہے، ان کو اپنی اکنالجمنٹ کا ہے، تاکہ وہ یونائٹڈ نیشنز کا ممبر بنے، تاکہ ان کی زندگی معمول کے مطابق شروع ہو. اس سلسلے میں ساری دنیا میرے خیال میں ویٹ کر رہی ہے کہ کس وقت جو امریکہ ہے وہ اس طرح سے سر ہلائے گا اور اس کے بعد سارے جو ہیں وہ لائن ٹو کریں گے. میرے خیال میں پاکستان کو جو اس وقت اس خاص یعنی ریکگنیشن کا مسئلہ ہے، اس کے بارے میں ذرا تھوڑا سا ری تھنک کرنے کی ضرورت ہے. کیونکہ اس میں اگر فرض کریں، میں یعنی ویسے ہی فرض کر رہا ہوں کہ اگر خطے میں یا خطے سے باہر کوئی ایک ملک طالبان کو تسلیم کر لیتا ہے اور پاکستان پیچھے رہ جاتا ہے، تو وہ طالبان جو آپ سے تھوڑے سے خفا تھے کہ جی آپ نے جب وہ یعنی امریکہ کی لڑائی میں ہمارے خلاف کیا، یہ کیا، وہ کیا، بہت سارے خدشات ہیں، ان میں ایک خدشہ اور بڑھ جائے گا. تو لہٰذا اس کو تھوڑا سا ری وزٹ کرنے کی ضرورت ہے. اور امریکہ کو تو چاہیے کہ فوری طور پہ نہ صرف یہ 7 بلین واپس کرے، اب دیکھیں نا 3.5 تو سارے کے سارے کرے، یہ ان کے پیسے ہیں بابا. آپ ان کو کیسے کسی کا، اور آپ کو پتا بھی ہے، آپ جانتے ہیں کہ یہ رقم ان کی ہے، اب کیوں روکی بھی آپ نے؟ اس لیے کہ طالبان جو ہیں وہ وہاں پہ آ گئے ہیں. تو میرے خیال میں تو میں پھر سے کہوں گا کہ اس میں کوئی بیچ میں there is more to it than meets the eye، کہ اس میں اشرف غنی کے یعنی حکومت میں بھی یہ کام کیا جا سکتا تھا، اس وقت کیوں نہیں کیا؟ ٹھیک ہے، یہ ایک اہم سوال ہے. لیکن کشمیر کے معاملے پہ آپ نے دیکھا کہ جب CNN کے اینکر فرید زکریا نے سوال کیا، جی بالکل،
وہ جب سوال کر رہے تھے تو وہ بات کر رہے تھے کہ جی سنکیانگ میں جو کچھ ہو رہا ہے، وزیر اعظم صاحب نے کہا کہ کشمیر میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ آپ دنیا میں جو کچھ ہو رہا ہے اس کو کسی سے کمپیئر ہی نہیں کر سکتے، اور یہ سنکیانگ بالکل کی جو تصویر پیش کی جا رہی ہے ویسٹ پیش کر رہا ہے وہ ایسی ہے بھی نہیں۔ یہ سی این این کو بھی اچھی طرح سے پتا ہے۔ دیکھیے سنکیانگ کوئی ایسا علاقہ تو نہیں ہے جس میں چائنا کے علاوہ کوئی اور بھی ہے جس کا کہ حق ہے، اور جو 1947 سے پہلے کسی پارٹیشن پلان کے کچھ ہوا تھا، اس میں صرف اینگل نکلتا ہے ہیومن رائٹس کا، اور ہیومن رائٹس کے یعنی اینگل سے وائلیشن کے لحاظ سے کشمیر اس وقت، کشمیر جب ہم کہتے ہیں میں پھر سے کہوں گا ہمیں کہنا چاہیے مقبوضہ کشمیر، وہ جو کہ ادھر کا ہے ویلی جس کی جموں اور کشمیر کی بات ہو رہی ہے، تو ادھر کے ہیومن رائٹس کی، اور وہ اس پہ تو پاکستان تھوڑی کہہ رہا ہے، اس پہ یورپین پارلیمنٹ کہہ رہی ہے، اس پہ سویڈن کہہ رہا ہے، اس پہ ناروے کہہ رہا ہے، اس پہ چائنا کہہ رہا ہے، اس پہ تمام قسم کی یہ جو آپ کے ہیومن رائٹس کی ہیں، آپ کی یہ جو ہے ایشیا واچ کہہ رہا ہے۔ آپ بتائیے یعنی کون سی ایسی آرگنائزیشن ہے جس نے بات نہیں کی؟ اب وہ یہ کہنا چاہتے ہیں کہ جو مغرب کا نقطۂ نظر ہے شینکیانگ کے بارے میں، جس طرح سے انہوں نے کہا نا کہ یہ جو ووہانگ سے نکلا ہے یہ آپ کا پینڈیمک کا یہ کورونا، تو وہ پولیٹیکل سیاسی باتیں ہیں، آپ سمجھتے رہیے کہ شینکیانگ میں یہ ہو رہا ہے وہ ہو رہا ہے۔ پاکستان تو وہ کہے گا جو چائنا کہہ رہا ہے، جو پاکستان کو نظر آ رہا ہے، اور میرے خیال میں پاکستان کو اچھی طرح سے پتا ہے کہ یہ چین کا اندرونی معاملہ ہے شینکیانگ والا، اور آپ اس کو کسی بھی اینگل سے، تاریخ کے اینگل سے، سیاسیات کے اینگل سے، معاشیات کے اینگل سے، ہیومن رائٹس کے اینگل سے جموں اور کشمیر کا اس کا تقابل کر ہی نہیں سکتے۔ ٹھیک ہے حسن جاوید صاحب آپ کی طرف آؤں گا، اور یہ وزیر اعظم عمران خان اب روس کے دورے پہ بھی جا رہے ہیں، یہ اسٹریٹجیکلی آپ کی نظر میں اس دورے کی کتنی اہمیت ہے کہ جب ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت یوکرین اور روس کی ایک ٹینشن ہے، امریکہ روس کے بالکل سامنے کھڑا ہے، دوسری طرف کوارڈ کا اجلاس ہو رہا ہے، اس دورے کی اہمیت آپ کی نظر میں کیا ہے؟ دیکھیں جی یہ بہت اہم دورہ ہے، جیسے آپ زیادہ تر آپ کو مبصرین یہی کہیں گے، کیونکہ روس سے ہمارے تعلقات جو ہیں وہ کافی عرصے سے بہتر ہوتے جا رہے ہیں، ہر روز ایک نئی بہتری لا رہا ہے ہمارے روس سے تعلقات میں، اور اگر آپ دیکھیں گے کہ یہ جو دورہ ہے اس کی بڑی اسٹریٹجک اہمیت بھی ہے، اور اس کی جو ہے بائیلیٹرل بھی اہمیت ہے، اور اس کی جو ہے وہ اس خطے پر، جیسے دیکھیں جی یہ چیز جو ہے نا، ساری چیزوں کو آپ کو ایک کانٹیکسٹ میں دیکھنا ہوتا ہے۔ اب وہ کانٹیکسٹ یہ ہے کہ اس وقت جو ہے ایک پاور ٹرانزیشن کا وقت ہے، پاور شفٹ کا ہو رہی ہے دنیا میں، اور یہ پاور شفٹ میں اگر آپ دیکھیں تو اس وقت چین کا عروج، روس کا دوبارہ ریوائول ہو جانا، اور پھر ترکی ہے، ایران ہے، پاکستان ہے۔ میری یہ نئی کتاب میں نے لکھی ہے چائنا ایز نمبر 1، اس میں میں نے ایک تھیوری میں نے ڈیولپ کی ہے کہ جو مڈل پاورز تھیوری، مڈل پاورز جو ہیں وہ نیکسٹ 25 ایئرز میں یہ مڈل پاورز جو ہیں they will be actually the بیلنسر، اور یہ ان کی جو قومی آمدنی اور ان کی جو پاور پروفائل ہے ان مڈل پاورز کی، جو 8 مڈل پاورز ہیں جس میں انڈونیشیا، ترکی، پاکستان، ایران، ایجپٹ اور آپ کے بنگلہ دیش، ملیشیا اور نائجیریا، یہ جو ہم جسے ڈیولپنگ 8 کہتے ہیں، وہ ان کا رول بڑھ جائے گا، اور یہ پاورز کا جی ڈی پی بھی ای یو کی جی ڈی پی سے بڑھ جائے گا، اور یہ پاور جو ہیں یہ بڑے اہم رول، اور یہ جو آج آپ یہ حالات دیکھ رہے ہیں یہ دراصل نیکسٹ 25 ایئرز کے لیے الائنمنٹ۔ ٹھیک ہے، آپ کا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اس خطے میں ظاہر ہے حالات تبدیل ہو رہے ہیں اور ایک نئی الائنمنٹ بھی سامنے آ رہی ہے، اور تمام الائنمنٹ کو دیکھتے ہوئے پاکستان کو بھی ظاہر ہے ان ساری پیش رفتوں پہ نظر رکھنی ہوگی اور اسی حوالے سے اپنی اسٹریٹجی اور اپنی پالیسی کو ترتیب دینا ہوگا۔ بہت بہت شکریہ سید حسن جاوید صاحب آپ کا، آصف دورانی صاحب آپ کا، نجم الثاقب صاحب آپ کا بھی بہت بہت۔ یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام۔ جاوید اقبال کو سچ کے ساتھ سے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔